अस्सलाम वालेकुम। दिल्ली मरकज की हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करें दिल्ली मरकज यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को दबाएं। Reconstruction of Ummah DailyMarkers.com। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कमो बेश इस आलम में 18,000 मखलूकात को पैदा फरमाया। उन सारी मखलूकात में सबसे ज्यादा अहसन, सबसे ज्यादा बेहतर, सबसे ज्यादा आला, सबसे ज्यादा अच्छा, सबसे ज्यादा उम्दा, सबसे ज्यादा अरफा अल्लाह ने इंसान को बनाया है। ये इंसान जात के एतबार से कीमती नहीं है। जात के एतबार से तो अल्लाह ताला ने ऐसी चीज से बनाया है कि अगर वो चीज इसके हाथ में लग जाए तो घिन आने लगे, इसके कपड़े में आ जाए लग जाए तो धोए बगैर चैन ना आए। वो इतनी गंदी, इतनी बदबूदार, इतनी सड़ी हुई, इतनी नापाक चीज से अल्लाह ने बनाया है। तो जात के एतबार से कीमती नहीं है। अल्लाह ने इसको जो कीमती बनाया है और सारी मखलूकात से कीमती बनाया है। हालांकि अल्लाह ने बड़ी बड़ी मखलूक बनाया। जमीन कितनी बड़ी, आसमान कितना बड़ा, समुंदर कितना बड़ा, पहाड़ कितना बड़ा, दरिया कितना बड़ा, ये सारी मखलूक बहुत बड़ी बड़ी मखलूक हैं। और इस सारी मखलूक में सबसे बड़े फरिश्ते हैं कौन है? एक एक फरिश्ता सातों जमीन और आसमान को घेर ले। एक फरिश्ता तहतुस सरा में खड़ा हो जाए, जिब्रील अलैहिस्सलातु तस्लीम, तो उनका असर अर्श आज़म से लग जाएगा। यानी एक आदमी 14,000 बरस तक चलता ही रहे, बीच में न ठहरे न रुके, तो जाकर जिब्रील अलैहिस्सलाम के कब तक पहुंचेगा। फिर इसके अलावा इसराफील अलैहिस्सलाम, मिकाईल अलैहिस्सलाम, इज़राईल अलैहिस्सलाम, ये सारे के सारे फरिश्ते बहुत बड़े बड़े फरिश्ते हैं। और अल्लाह ने इन सारी मखलूकात में बहुत सारे जौहर, बहुत सारे कमालात, बहुत सारी खूबियां, बहुत सारी काने, बहुत सारी चीजें अल्लाह ने रखी हैं। लेकिन इन सब के बावजूद इन सारी मखलूकात में सबसे आला किस्म की मखलूक, जिसके लिए इन सारी मखलूक को खादिम बनाया है, इस्तेमाल होने के लिए बनाया है, बर्बाद करने के लिए बनाया है, मिटाने के लिए बनाया है। लेकिन इंसान एक ऐसी मखलूक है जिसको अल्लाह ने बर्बाद करने के लिए नहीं बनाया, कायम रखने के लिए बनाया है, हमेशा हमेशा रखने के लिए बनाया है। और सारी मखलूकात में से सबसे आला दर्जे की सिफात अल्लाह ने इंसान में रखी है। कहाँ रखी है? इंसान में रखी है। सारी कायनात का परतो, सारी कायनात का खुलासा, सारी कायनात का मंबा, सारी कायनात का जौहर, सारी कायनात में जो कुछ भरा हुआ है, खुदा पाक की कसम अल्लाह ने इंसान में भर दिया है। जो कुछ कायनात में है वो इंसान में है, और जो कुछ इंसान में रखा है वो पूरी कायनात में फैला दिया है। सारी कायनात को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुन से पैदा किया। किससे पैदा किया? हर्फ कुन से पैदा किया। हर मखलूक हो गई, कहा अल्लाह ने हो जा, हो गई। लेकिन इंसान को अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया है, चुन चुन के बनाया है, बड़ी हसीन जमील खूबसूरत शक्ल में बनाया है, और बहुत आला दर्जे से मेरे दोस्तों इंसान को बनाया है, और अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया है। इसलिए मेरे दोस्तों, चीजें कीमती नहीं है, इंसान कीमती है। कौन कीमती है? आसमान कीमती नहीं, खुदा की कसम इंसान कीमती है। सूरज कीमती नहीं, इंसान कीमती है। चांद कीमती नहीं, इंसान कीमती है। जमीन कीमती नहीं, इंसान कीमती है। कपड़ा कीमती नहीं, इंसान कीमती है। सोना कीमती नहीं, इंसान कीमती है। जौहर कीमती नहीं, इंसान कीमती है। हीरा कीमती नहीं, इंसान कीमती है। जमीन से लेके आसमान तक सारी शक्लों से आला और अफजल अल्लाह ने इंसान को बनाया है। यहाँ तक कि फरिश्ते कीमती नहीं है, इंसान कीमती है। इसलिए मेरे दोस्तों, अल्लाह ने तमाम नबियों को भेजकर जमीन पर मेहनत नहीं करवाया। जमीन बेकीमत है, क्या है? जमीन पर मेहनत नहीं करवाया, आसमान पर मेहनत नहीं करवाया, लोहे पर मेहनत नहीं करवाया, मिट्टी पर मेहनत नहीं करवाया, चांदी पर मेहनत नहीं करवाया,
سونے پر محنت نہیں کروایا، کار پر محنت نہیں کروایا، ہیرے جواہرات پر محنت نہیں کروایا، کائنات کی کسی شکل پر اللہ نے نبیوں سے محنت نہیں کروایا، اس لیے کہ سب بے قیمت ہیں۔ اس بے قیمت چیز سے انسان قیمتی نہیں بنے گا، قیمتی نہیں بنے گا، بلکہ جتنا چیزوں پر محنت بڑھاتا جائے گا، چیزوں کو محنت کا میدان بڑھاتا جائے گا اور چیزوں کو اپناتا جائے گا، چیزوں پر اپنی صلاحیت استعداد خرچ کرتا جائے گا، سن لو کان کھول کر، چیزیں قیمتی بنیں گی، خدا کی قسم انسان بے قیمت ہو جائے گا، بے قیمت ہو جائے گا۔ اس لیے کہ بے قیمتی چیز پر محنت کرے گا تو قیمتی نہیں بنے گا، بے قیمت ہو جائے گا۔ کیا ہو جائے گا؟ بے قیمت ہو جائے گا۔ یاد رکھنا، اس کی قیمت چیزوں کی محنت میں نہیں رکھی اللہ نے، کپڑوں کی محنت میں نہیں رکھی، سونے چاندی کی محنت میں نہیں رکھی۔ اللہ نے چونکہ انسان قیمتی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، ہمیشہ اللہ کی ایک واحد ذات ہے، واحد ذات ہے، وراء الورا ہے، عبد العباد ہے، عبد العباد ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ لیکن انسان ہمیشہ سے نہیں ہے، ہمیشہ سے نہیں ہے، لیکن اب ہمیشہ رہے گا۔ کب تک رہے گا؟ ہمیشہ رہے گا۔ یاد رکھنا، انسان کو اللہ تعالی کائناتی قانون کے اعتبار سے چونکہ پوری کائنات کو ختم کریں گے، اس لیے تکوینی اور کائناتی قانون کے اعتبار سے انسان کو تھوڑی دیر کے لیے موت لاتے ہیں۔ کتنی دیر کے لیے؟ تھوڑی دیر کے لیے موت لاتے ہیں، سمجھے؟ اور وہ بھی موت اس کو ختم کرنے کے لیے نہیں لاتے، بلکہ ایک جگہ سے دوسری جگہ تبادلے کے لیے لاتے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ تبادلے کے لیے لاتے ہیں۔ اسی لیے انسان کے مرنے پر نہیں کہا جاتا مر گیا، مر گیا نہیں کہا جاتا، اس لیے کہ مرنا تو جانوروں کے لیے کہا جاتا ہے جو سڑ گیا، گل گیا، ختم ہو گیا۔ انسان کے مرنے پر مرنا نہیں کہا جاتا، کیا کہا جاتا ہے؟ انتقال ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ انتقال ہو گیا، ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو گیا۔ کبھی یہ ماں کے پیٹ میں تھا، کبھی یہ ماں کے پیٹ میں تھا، کبھی یہ ساری کائنات میں بکھرا ہوا تھا، ساری کائنات میں بکھرا ہوا تھا۔ اس کی روح عالم ارواح میں بکھری ہوئی تھی، اللہ نے اس کو ماں کے پیٹ میں جمع کر دیا۔ کہاں جمع کر دیا؟ پوری کائنات کے سچ کو اللہ نے ماں کے پیٹ میں جمع کر دیا، اور وہاں اللہ نے 9 مہینے رکھا۔ کتنے مہینے؟ 9 مہینہ بھی رکھا، 9 مہینہ رکھا۔ اس میں بھی اللہ کی حکمت ہے، ورنہ ڈائریکٹ پیدا کر دیتا۔ کیسے؟ ڈائریکٹ پیدا کر دیتا، بغیر ماں باپ کے پیدا کر دیتا، جیسے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کر دیا، اور بی بی حوا کو بغیر ماں باپ کے پیدا کر دیا، اور آدم علیہ السلام کے جسم سے بائیں پسلی سے نکال کے رکھ دیا۔ سمجھے آپ؟ حسین جمیل خوبصورت ایک عورت پیدا کر کے بائیں پسلی سے نکال کے رکھ دیا۔ اللہ بڑی قدرت والے ہیں، ان کی قدرت کا کوئی مقابلہ نہیں، ان کی قدرت کا کوئی بدل نہیں، ان کی قدرت کو کوئی جان نہیں سکتا کتنی بڑی ہے، کتنی بھاری ہے، اور کیا کچھ نہیں کر سکتی۔ میرے دوستو، اللہ کی قدرت اللہ ہی جانتا ہے۔ کون جانتا ہے؟ اللہ ہی جانتا ہے۔ خدا کی ذات میں پیوست ہے قدرت، سمجھے؟ اللہ کی ذات سے متصف ہے خدا کی قدرت۔ یہ زمین خدا کی قدرت نہیں ہے، یہ کہنا کہ زمین خدا کی قدرت یہ غلط ہے، یہ کہنا کہ آسمان خدا کی قدرت یہ غلط ہے، یہ کہنا کہ سورج اللہ کی قدرت یہ غلط ہے۔ یہ اللہ کی قدرت نہیں ہے، اللہ کی قدرت سے بنی ہوئی شکلیں ہیں، بنی ہوئی۔ اگر زمین اور آسمان کو، چاند اور سورج کو، پہاڑ اور دریا کو اللہ کی قدرت کہیں گے تو ایک دن سب ختم ہو جائے گا۔ کیا ہو جائے گا؟ سب اللہ ختم کر دیں گے۔ تو کیا خدا کی قدرت ختم ہو گئی؟ ارے خدا کی قدرت ختم ہو گئی؟ کبھی نہیں ختم ہوگی۔ یاد رکھنا، خدا کی قدرت تو خدا کی ذات کے ساتھ متصف ہے۔ جس طرح اللہ کی ذات کبھی ختم نہیں ہوگی، ایسے ہی خدا کی قدرت کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اس لیے میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اللہ رب العزت نے انسان کو قیمتی بنایا ہے۔ کیا بنایا ہے؟ قیمتی بنایا ہے۔ یہ شکلوں کی محنت سے قیمتی نہیں بنے گا، یہ چیزوں کی محنت سے قیمتی نہیں بنے گا۔ اس کے لیے اللہ نے قیمتی اعمال اتارے۔ کیا اتارے؟ ارے کیا اتارے؟ جس طرح انسان قیمتی ہے اور کبھی ختم نہیں ہوگا، ایسے انسان کے اعمال قیمتی ہیں جو کبھی ختم نہیں ہوں گے، سمجھے؟ ہمیشہ رہیں گے۔ کیا رہیں گے؟ ہمیشہ باقی رہیں گے۔ برا عمل کیا تو باقی رہے گا،
اچھا عمل کیا تو باقی رہے گا،